یہ تھے جناب شاعر اہل سنت جناب محترم افضل رضا رامپوری اور شاعر اہل سنت جناب محترم اعجاز رضا رتن پوری. ماشاءاللہ دونوں بھائی مل کر بہت اچھا کلام پڑھ رہے تھے اور حضرات محترم اشارے میں کہہ رہے تھے کہ ہر در پہ گناہ گار کو عزت نہیں ملتی. علماء کرام کی توجہ. ماشاءاللہ آپ حضرت ادھر دیکھ رہے ہیں شاعر ہندوستان جناب محترم ارشد رضا سنبھلی ممبر پاک تشریف فرما ہے, بہت اچھا کلام پڑھتے ہیں. یہ مولانا فیض رضا اشرف بات مائک پر تشریف لائیں گے. محبت سے بولیں سبحان اللہ. ہر در پہ گناہگار کو عزت نہیں ملتی, ہر در پہ گناہگار کو عزت نہیں ملتی, ملتی ہے تو پھر حسب ضرورت نہیں ملتی. پاک کو چھوٹا درود پاک ہے مگر بڑا درود پاک بھی یاد کرنا چاہیے. نماز والی درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہم صلی اللہ باری تو یاد ہوتی ہے. محبت سے درود پاک پڑھیں. اللہم صلی اللہ محمد وعلا علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا علی ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلا علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا علی ابراہیم انکا حمید مجید. محبت سے بولیں سبحان اللہ. صدائیں درودوں کی آتی رہے گی, صدائیں درودوں کی آتی رہے گی, یہ سن سن کے دل شاد ہوتا رہے گا. خدا سب سنیوں کو آباد رکھے, ارے نبی کا میلاد ہوتا رہے گا. خدا سب سنیوں کو آباد رکھے, نبی کا میلاد ہوتا رہے گا. ہر در پہ گناہگار کو عزت نہیں ملتی, ہر در پہ گناہگار کو عزت نہیں ملتی, ملتی ہے تو پھر حسب ضرورت نہیں ملتی. جو فاطمہ زہرا کے دلاروں سے ملی ہے, جو فاطمہ زہرا کے دلاروں سے ملی ہے, دنیا میں کہیں ایسی محبت نہیں ملتی, دنیا میں کہیں ایسی محبت نہیں ملتی. ماشاءاللہ مولانا افتخار قبلہ یہ نوڈوں سے نواز رہے. محبت سے بولے سبحان اللہ. بہت اچھے خطیب ہیں ماشاءاللہ. حضرت کا بھی نمبر آئے گا. شاعر اہل سنت جناب محترم ارشد القادری صاحب کے بعد فوراً حضرت مائک پر تشریف لائے گے. محبت سے بولے سبحان اللہ. آؤ تو آپ کے بولے سبحان اللہ. ظلم کو جڑ سے مٹایا آمنا کے لال نے, ظلم کو جڑ سے مٹایا آمنا کے لال نے, ساری دنیا کو بچایا آمنا کے لال نے, ساری دنیا کو بچایا آمنا کے لال نے. اور جس کا دنیا میں کوئی ہوتا نہیں پرسان حال, جس کا دنیا میں کوئی ہوتا نہیں پرسان حال, اس کو سینے سے لگایا آمنا کے لال نے, اس کو سینے سے لگایا آمنا کے لال نے. اور باپ کے ہاتھوں سے تم کو یاد رکھو بیٹیوں, باپ کے ہاتھوں سے تم کو یاد رکھو بیٹیوں, دفن ہونے سے بچایا آمنا کے لال نے. زمانے بھر میں بڑی گھر کی شان بیٹی سے, زمانے بھر میں بڑی گھر کی شان بیٹی سے, مہکتا رہتا ہے دل کا جہان بیٹی سے. ضرور یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو, ارے میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے, میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے. لیجیے حضرات اب میں آپ کے سامنے خطیب اہل سنت جناب محترم مولانا فیض رضا اشرفی امروہوی کو پیش کر رہا ہوں. بہت اچھے خطیب ہیں. آگے سے پیچھے تک, دائیں سے بائیں تک پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے لہرا کے مسکرا کے بولے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, خطیب اہل سنت جناب محترم مولانا فیض رضا اشرفی امروہوی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ذوالفقار سے ایک شعر کے ساتھ بلاتا ہے کہ دل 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 کا دیا جلا کر ہواؤں میں رکھ دیا, ایک چاند نفرتوں کے اندھیروں میں رکھ دیا. دل جیتنا کسی کا بڑے فن کی بات ہے, یہ تقریر کا یہ فن خدا نے آپ کے اداؤں میں رکھ دیا.